अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज एक कल मुलाकात हुई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की। सीट एडजस्टमेंट का फैसला किया दोनों सियासी जमातों ने। चंद सीटों पे मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी की हिमायत करेगी, चंद सीटों पर पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून की हिमायत करेगी, और दो नशस्तें ऐसी हैं सूबाई असम्बली की जिनको खुला छोड़ दिया गया है कि दोनों पार्टियां अपने अपने उम्मीदवार खड़े करेंगी और जो उसको जीत जाए वो जीत जाए। तो ये तो एक पहली जो जॉइंट ऑपोजिशन की तरफ अगर कहीं पहला कदम है तो शायद गलत नहीं होगा। ऑपोजिशन बहुत डिवाइडेड थी, बहुत से इश्यूज पर एक दूसरे की हिमायत नहीं कर रहे थे। आपको याद होगा वज़ीर आज़म के इलेक्शन जहाँ पे शहबाज शरीफ साहब उम्मीदवार थे वज़ारत उज़्मा के ऑपोजिशन के, उनको वोट नहीं डाला। स्पीकर के इलेक्शन में भी इसी तरह के मसाइल आए। सो अब लगे ऐसा रहा है कि दोनों बड़ी ऑपोजिशन की जो पार्टीज़ हैं वो इकट्ठे होने का उन्होंने फैसला किया, कम से कम एक ज़िमनी इलेक्शन की हद तक। पहला सवाल ये कि क्या इससे आगे जाएगा। दूसरा, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, इस पर एक बड़ा शोर है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन किसको होना चाहिए। ऑपोजिशन ने जो नाम आया फ़खर इमाम साहब का, उनका नाम भी मुस्तरद कर दिया ऑपोजिशन ने। अयाज सादिक साहब का मैं कहीं बयान देख रहा था, उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन से ही होगा। सो अब देखना यह है कि क्या पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ठीक फैसला कर पाएगी कि उसका चेयरमैन कौन है। यह ज़ाहिर इस्तेहकाक स्पीकर कौमी असम्बली का है। उसके अलावा 45 दिन जो गुजरे हैं हुकूमत के अब तक, इसकी कारकर्दगी, इससे अभी तक तो जो सारी बहस हो रही है वो बहस बयान जो असम्बली के अंदर वज़ीर इत्तलात के बयानात हों उस पर होती है, कोई फैसला लेकर वापस लिया जाए उस पर होती है। सो देखना यह है कि आज के प्रोग्राम में कि जो उनकी कारकर्दगी है उसके बारे में उनका क्या ख्याल है। सो शुरू करते हैं जो इत्तेहाद हुआ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का। हमारे साथ इरशाद भट्टी साहब स्टूडियो में मौजूद हैं, तजनिकार। बहुत शुक्रिया भट्टी साहब आपका, आखिरी टाइम पर इन्होंने हमें बेल आउट पैकेज दिया है क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने आना था, लेकिन जाहिर है वो आज आपका IMF मैं हूँ, आज आप हमारे IMF हैं। तो वज़ीर इत्तलात आखिरकार अपने आप को वज़ीर इत्तलात समझना शुरू हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब मुझे वो इरशाद कहते हैं, इरशाद कैसे हो, वो भट्टी, वो साहब, भट्टी साहब, वो सब खत्म हो गया। ऐसा देख रहा है ओए इरशाद पे आ जाने नहीं, इरशाद हट जाएगा, ओए ओए इरशाद आ जाएगा, या ओए नहीं इरशाद नाल साथ साथ फिर भी रहेगा इसमें। सो भट्टी साहब बहुत शुक्रिया आपका। मुस्तफा नवाज खोखर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो थोड़ी देर में हमें कॉफ़ी लेके आ रहे हैं, कॉफ़ी लेने गए हैं, वो कॉफ़ी लेकर आएंगे, थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे। और हमारे साथ राना अफजल साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर, मिनिस्टर भी रहे पिछली हुकूमत में, मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करें। राना साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सर ये जो मैं अगर इजाज़त है राना साहब से जो इत्तेहाद है उस पर शुरू करना चाहता हूँ। ये जो इत्तेहाद बन गया है दोनों बड़ी सियासी अपोजिशन की जमातों का, और ज़ाहिर है इसमें अब मैं एक चीज़ मिस कर गया जो हमने जिस पर बात करनी है, वो पेशावर में जो तुलबा के साथ हुआ है कि इससे पहले तो तमाम अपोजिशन जब भी किसी के साथ अगर इस किस्म की ज्यादती होती थी, को अगर मार कुटाई इस तरह की हो एहतजाज करने वालों के साथ, तो अपोजिशन हमेशा एहतजाज करने वालों के साथ खड़ी रहती है क्योंकि उनका राइट है कि वो एहतजाज करें। अगर तलबा फीसों के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे तो मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई ऐसी बड़ी बात थी कि उन पर इस तरह का लाठीचार्ज होना चाहिए था। देखते हैं हुकूमत इस पर क्या बात करेगी। लेकिन राना साहब, ये जो आपका पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद हो गया है, वो जो सारी बातें कहते थे ये जरदारी इमरान एक रुख है सिक्के के, एक सिक्के के दो रुख हैं, ये तो बड़ा न्यूसेंस था। ये तो बलोचिस्तान असेंबली तोड़ने वाले थे, ये तो फौज के साथ मिलकर पॉलिटिक्स करने वाले, इनके साथ इत्तेहाद कर लिया आपने। मेरा ख्याल है इत्तेहाद की बजाय अगर आप अंडरस्टैंडिंग इस इलेक्शन के बारे में 14 अक्टूबर वाले, तो ये अंडरस्टैंडिंग मेरा ख्याल एक बेहतर लफ्ज़ होगा। इत्तेहाद से ज़्यादा मैं समझता हूँ कि हमने तो कहा पॉइंट टू पॉइंट हालात के मुताबिक हम देखेंगे कि हम कहाँ कोऑपरेट कर सकते हैं, तो ये एक कोऑपरेशन की अंडरस्टैंडिंग है। कोऑपरेशन की अंडरस्टैंडिंग है सर, ये सिर्फ इस इलेक्शन की हद तक है या ये इससे आगे भी जाएगी? मुझे तो लग रहा है फिलहाल तो इसी इलेक्शन तक है, लेकिन जैसे जैसे क्योंकि हम अपोजिशन में बैठे हैं, जिस तरीके से ये गवर्नमेंट पाकिस्तान को आगे लेके जाने की कोशिश कर रही है, तो एक कदम आगे दो कदम पीछे, तो हमारी मेरा ख्याल है अंडरस्टैंडिंग बढ़ती जाएगी। मैं जरा थोड़ा सा मुस्तफा साहब भी आगे हैं, कॉफी भी आगे है। पहले नाम किया था, हमने कहा खोकर साहब कॉफी लेने गए, उसमें थोड़े से देर हो गया। कॉफी विद काशिफ जो पहले एक दूसरे के खिलाफ बयान दे रहे थे, जरा छोटा सा एक जायजा कि क्या कहते थे एक दूसरे के बारे में, आज क्या कह रहे हैं?
लाड़काना और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है। आसिफ जरदारी साहब, आपके पेट से इमरान खान, ये दोनों एक ही सिक्के का नाम है, एक ही सिक्के का। जरदारी इमरान भाई भाई। बिलावल हाउस और बनी गाला, हम पे आला हम नवाला। जरदारी और इमरान भाई भाई हैं। ये पीटीआई और पीपल्स पार्टी एक ही चट्टू के बट्टे हैं, दोनों एक ही चट्टू के। एक तरफ मियां साहब है, दूसरी तरफ खान साहब है, ये दोनों एक ही सिक्के के दो रुख हैं। इमरान और नवाज शरीफ का ऐसे ही ताल्लुक है जैसे रूह और जिस्म का होता है। और आसिफ जरदारी साहब ने क्या कहा था, मैं जब खोखर साहब के लिए खुसूसी तौर पे सुन ले जरदारी साहब ने क्या कहा। इनफ इज इनफ, अब हम शहबाज को नहीं बर्दाश्त करेंगे, ये सुन लो शहबाज शरीफ, हम लड़ेंगे। मियां साहब ने पाकिस्तान को कंगाल कर दिया कि ये लुटेरे लूट के गए हैं, मैं इनसे सबसे निकालूंगा, इनके पेट से निकालूंगा। ये मैं तो यही कह सकता हूं कि मुक गया तेरा शो नवाज, गो नवाज, गो नवाज। आपने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हमारी पीठ में छुरा घोंपा, चाहे कुछ भी हो जाए आपसे सुलह नहीं हो सकती। मियां साहब कुछ तो हया करें, हर तरफ से आपके पीछे लगे रहेंगे, लगे रहेंगे, लगे रहेंगे। इनके पीछे लगे रहने था की तन होया कि मकसद क्या था, किस कॉन्टेक्स्ट आप लोग जो सीट एडजस्टमेंट किए इलेक्शन आज वैसे कॉफी लाए थे, ये ज्यादा अच्छा हाथ वाला रखिए। नहीं, सीट एडजस्टमेंट्स तो हमने बिल्कुल किए हैं और सीट एडजस्टमेंट्स करने के पीछे मकसद यही था कि जहां पर हमारे मजबूत उम्मीदवार है वहां पर वो विड्रॉ करें और जहां पर उनके मजबूत उम्मीदवार है वहां पर हम विड्रॉ करें। और इस वक्त जो सूरत हाल है कौमी असम्बली में, नंबर गेम आपको वैसे ही पता है बहुत क्लोज है, चाहे वो कौमी असम्बली हो चाहे वो सूबाई असम्बली हो। पंजाब असम्बली में तो कल आपने देखा जो पीटीआई के उम्मीदवार जो सेनेट का इलेक्शन जीते शहजाद वसीम साहब, सिर्फ 12 वोटों की बरतरी से। तो पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में ये 12 वोटों की बरतरी कोई बड़ी बरतरी नहीं है। गिरा भी सकते हैं आप लोग मिलकर? हम अभी इंटरेस्टेड ही नहीं है। हम पूरा मौका देना चाहते हैं, पूरा मौका देना चाहते हैं पीटीआई की हुकूमत को कि वो अपना जो उन्होंने 100 डे प्लान दिया अपनी पॉलिसी सामने लेकर आए। हमें फिलहाल उनकी जो उठान है उससे तो कतई नजर नहीं आ रहा कि उनकी पॉलिसीज कोई उस तरफ उस सिमत में जाएंगी जो उन्होंने वादे किए थे, लेकिन मौका उनको पूरा मिलना चाहिए। उन्होंने जो वादे किए हैं कौम से, वो वादे पूरे करके दिखाएं, और अगर वो नहीं करके दिखाएंगे तो अपोजिशन उनको क्रिटिसाइज करेगी। ठीक, भट्टी साहब, अपोजिशन का इकट्ठा होना कोई इतनी गलत या बुरी बात नहीं होती। कॉफी के बाद कि कॉफी से पहले? नहीं, अब आपको तो आप तो कॉफी नहीं लेकर आए ना, आपसे तो सीधा सवाल पूछूंगा, उनसे तो नहीं पूछ सकता था। सो ऑपोजिशन उम्र इकट्ठी रहती है, ये डेमोक्रेसीज में होता है, क्योंकि हुकूमत ने काम करना है। ऑपोजिशन, तमाम ऑपोजिशन ने अपने अपनी बारी में उनकी पॉलिसीज पर तनकीद करनी, ऑपोजिशन का काम है। हमारी कुछ, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत को इस किस्म की है जिसकी वजह से ये तनकीद होती है कि हमारी पॉलिटिक्स में ये जिस किस्म की जुबान, आइंदा नहीं होगा, ये लूट के खा गए, ये भाग गए, ये फलाना कर। वंस यू टैग समबडी एज अ चोर कि ये करप्ट हैं, ये तो उसके बाद ये इमरान खान साहब अगर वो पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद करते हैं, उनसे आप जानते हैं किस किस्म का। सॉरी, माजरत चाहता हूँ, खान साहब के साथ इस वक्त एमक्यूएम बैठी है। एमक्यूएम के बारे में जो खान साहब ने गुफ्तगू की और जो एमक्यूएम के बारे में उन्होंने की, इसी वजह से उन पर बड़ी तनकीद हुई। मुस्लिम लीग काफ के ऊपर खान साहब ने बिल्कुल, तो ये जो अपोजिशन में हो रहा है वही हुकूमत में भी उन्होंने। अब ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स कोई किसी असूल के तहत नहीं चलती। मैं कहता जैसे अपोजिशन को इकट्ठा होना चाहिए, लेकिन होता ना किसी असूल के तहत, ये असूल के तहत नहीं चलती पाकिस्तानी सियासत, मफाद के तहत चलती। जी बिल्कुल। देखिए, मुझे कोई एतराज़ नहीं, मेरी तो पहले दिन से ख्वाहिश थी कि ये अपोजिशन इकट्ठी हो, चेक एंड बैलेंस हो। इतनी मजबूत, बज़ाहिर इतनी मजबूत अपोजिशन मुझे नहीं लगती थी। पुराने दौर में कहते थे कि बड़ी मजबूत अपोजिशन, ये मुझे बड़ी मजबूत अपोजिशन लगती थी, लेकिन मुझे ये इसमें भी कोई नहीं कि आप भी इकट्ठे हो गए। मगर मैं कहता हूं कि आप कम से कम खुदा के लिए एक दरवाजा तो खुला रखना चाहिए। वो है ना फवाद चौधरी वाला? नहीं, वो भी लड़ पड़े, वो भी लड़ पड़े, वो भी मुशाहिदुल्लाह, और वो भी लड़ पड़े। देखिए, आपको क्या कहने की, आपने सुनाया हम नवाला हम प्याला, एक ही सिक्के के दो रुख, चाबी वाले खिलौने, मेरे भाइयों, ये जरदारी और भाई भाई। इसके अलावा जरदारी साहब ने 2 लफ्ज़ और भी फरमाए थे। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ तू दरिंदा है, नवाज शरीफ तू नासूर है इस धरती का, और अगर अब तुझे माफ़ कर दिया तो अल्लाह मियाँ हमें माफ़ नहीं करेगा। ये भी जरदारी साहब ने फरमाया। और फिर अली बाबा 40 चोर पेट चीरने, मिसाक जमहूरियत की जफियाँ दिखाएं और साथ दिखाएं कि बिलावल, हसन, हुसैन, अगली नस्ल बख्तावर, आसफा, अगली नस्ल राइज करेगी और सारा कुछ करेगी। फिर मरसूं काम ना करसूं, वो भी आ गया।
پھر یعنی یہ مجھے سمجھ نہیں آئی. عمران خان کا کہتے ہیں مثال کے طور پہ یو ٹرن کا بادشاہ پاگل خان ہے, کمال ہے, مان لیا. بھائی زرداری صاحب یہ جو ساتھ بیٹھے ہوئے کافی بھی لائیں معذرت چاہتا ہوں, زرداری صاحب کو نہیں کہنا, نہیں زرداری اچھا میں نے ان کو نہیں کہا, یہ لاجیکل آدمی مجھے بڑے پسند ہیں جس کی وجہ سے. اچھا بنیادی طور پہ دیکھیں رانا افضل صاحب ویسے ہی شریف آدمی ہیں, وہ تو دیکھیں مفتاح انہوں نے آخری ٹائم پہ ووٹ کو عزت دے لی, وہ نہیں بولے, وہ تو ویسے ہی شریف. اچھا دیکھیے نہیں اگر وہ سوال وہ ہوتا اس کے اوپر ہم پورے پروگرام کر چکے ہیں. میں کاشف کے ساتھ میرا مقصد یہ کہ ہم پاکستانی سیاست لے کر جائیں. How can you justify ایک غلطی کو؟ دیکھیں پرابلم یہ ہے ہماری پالیٹکس میں دوسرا بڑا مسئلہ کیا ہے, ہم غلطی کرتے یہ نہیں کہتے کہ یار غلط ہے نہیں ہونا چاہیے ایسے, ہم کہتے ہیں دیکھو اس نے بھی تو کیا, that's also not a justification. انہوں نے بھی غلط کیا لیکن جہاں پر اب انڈیا میں کتنے عرصے کے بعد وہاں پر ایک سنگل پارٹی کی حکومت آئی, ہمیشہ اپوزنگ پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کے مخالف وہ حکومت سازی کے لیے ساتھ. اچھا نہیں میرا جواب یہ نہیں کھوکھر صاحب ہوتا کہ میں آپ کو کہوں آپ چور ہیں. آپ اس ملک کی سب سے بڑی پرابلم ہے, آپ کو معاف کیا تو اللہ معاف نہیں کرے گا کیونکہ آپ نے اس ملک کو مالا کے کھڑا کیا. درندہ ہیں ناسور ہیں, درندہ اور ناسور. اور اس کے بعد چند دنوں بعد آپ پھر دوبارہ یہ آپ یعنی سارے میں یہ کہہ رہا ہوں یہ ساری سیاستدانوں کی بات ہے, سب کے ساتھ ایسے ہونا چاہیے. جب تک ہماری پالیٹکس نہیں کے اوپر تو یہ ہو چکا نا بھائی, تو ہم تو 101 مرتبہ کہہ چکے ہیں پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو وہ جو وہ ایم تھوڑے سے گریزاں ہوتے ہیں بھٹی صاحب عمران خان صاحب کے اوپر بات جب آ جائے. میں کہہ رہا ہوں اگر کاشف صاحب کا سوال عمران خان صاحب پہ ہوتا تو یقین کریں میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو ٹچ بھی نہ کرتا, لیکن سوال چونکہ اس وقت اتحاد آپ کا ہے, ہنی مون آپ کا شروع ہونے والا ہے. اتحاد تو ان کا ہے, ہمارا تو کوئی ایسے فارمل اتحاد ہے ہی نہیں. اچھا ہمارا صرف ایک پوائنٹ کے اوپر آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے and that is for the investigation into the elections. خوبصورتی عمران خان یو ٹرن بادشاہ, وصیت کو میں نہیں کرتا, وصیت تو ہو گئی, پیپلز پارٹی کا وہ قبضہ ہو گیا, لیکن میں صرف اس کو دیکھتا ہوں کہ پہلے دن فرمایا یہ قاتل لیگ ہے, یہ کاف لیگ جو ہے نا قاتل لیگ ہے, بی بی نے نامزد کیا. نہیں جوش و جذبے سے عمران خان صاحب کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں. اگلا سوال آپ نے عمران کا کرنا تھا لیکن کبھی بھی نہیں کریں گے. اچھا قاتل لیگ ہے ڈپٹی پی ایم, اچھا وہ تحریک انصاف کے وجہ سے چند صاحب ہیں وہ بھی بات کریں گے. ڈپٹی پی ایم چند صاحب سن رہے ہو نا, اچھا ڈپٹی ضرورت ہی نہیں ہے ان کی بھٹی صاحب جو موجود ہے. اچھا یہ ایک بڑا آرگومنٹ یہ تو اچھا ڈپٹی پی ایم, that's a wrong argument by some of the politicians. The other day also somebody did this کہ آپ ان کے ساتھ اچھا بات کریں ایشوز پہ. اچھا نہیں ایشوز پہ, یہ ایشوز نہیں ہے یار, مجھے آپ نے کنفیوز کیا ہوا ہے. پاناما لیکس غلط ہے, پاناما لیک ٹھیک ہے, ڈان لیکس غلط ہے, ڈان لیک ٹھیک ہے, میں وہ غلط, یعنی مجھے کیا یہ یو ٹرن ہے, یعنی کہ خان صاحب کو حکومت نہیں بنانی چاہیے تھی, یہ سیدھے ٹرن. بھائی میں سوال گندم جواب چنا آپ خان صاحب پہ پہنچ گئے. اچھا چھوڑیں جی اس کو, خان صاحب آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ اپوزنگ پولیٹیکل آئیڈیالوجیز والے لوگ اکٹھے نہ ہوں, تو خان صاحب اگر حکومت نہ بناتے تو کس طرح بناتے تھے؟ میرا مسئلہ نہیں, میرا مسئلہ آئیڈیالوجی نہیں. دیکھیں آئیڈیالوجی آپ کی اپنی ایک آئیڈیالوجی, آپ ایک لیفٹ لیننگ لبرل پولیٹیکل پارٹی, چلے لیفٹ اس طرح نہیں ہے لیکن چلے لیفٹ آف سینٹر تو ہوں گے نا کہیں نہ کہیں. آپ کی اپنی ایک آئیڈیالوجی ہے, مسلم لیگ کی رائٹ آف سینٹر, دو مختلف اصول ہیں. آپ شاید سوشلزم کی بات کرتے ہوں گے, وہ کیپٹلسٹ زیادہ سرمایہ دار ہیں, وہ سرمایہ کی بات کرتے ہیں. جو اگر ضرورت پڑے گی آپ لوگ اکٹھے ہوں گے, اس میں کوئی اعتراض نہیں. صرف یہ کہ چور اور صاف آدمی میں کہتا ہوں میں ایک سوال پوچھوں. اچھا ایک سوال پوچھوں یار, غلط کیا نا تو پھر نظام نہ چلے آگے. آپ یہ کہہ رہے ہیں نظام پھر اسی طرح چلے, یہ آرگومنٹ ہے. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نظام ایسے ہی چلے کہ ہم الیکشن کی حد تک تو ایک دوسرے پر تنقید کرتے رہیں, نہیں اس سے آگے نہیں ہے. تو پھر عمران خان کو حکومت نہیں بنانی چاہیے. نہیں اچھا اس کا مطلب پھر اگر یہی کرنا تو اگر چوری آنے حکومتوں میں تو کیا ضرورت ہے پھر آپ لوگ یا دوسری پارٹیاں بہتر ہیں. یعنی کہ عمران خان صاحب کو موقع نہیں ملنا چاہیے تھا. دیکھیں میرا اپنا آرگومنٹ یہ ہے کہ اگر ایک پارٹی اس بنیاد پر الیکشن جیت رہی ہے کہ یہ سب چور ہیں اور میں ایک صاف حکومت دوں گا, اور اسی پہ 10 سلاٹ آپ وزیروں کے ان لوگوں کو دے دیں جن کے بارے میں آپ یہی تو ہم کہتے ہیں, یہی تو ہم کہتے ہیں. ہم نہیں پرانے پاکستان والے, وہ نئے پاکستان والے تھے. اور یہ بھی کون سا آرگومنٹ ہے؟ تو یہی آپ یہ مان رہے ہیں کہ ہم چور ہیں, مورل ہائی گراؤنڈ پرانا پاکستان پھر کہیں ہم کرپٹ ہے. مورل ہائی گراؤنڈ تو انہوں نے لیا. سر یہ مورل ہائی گراؤنڈ آپ کو بھی لینا چاہیے کہ کسی کی جارحداری ہے مورل ہائی گراؤنڈ پہ. انہوں نے جنہوں نے لیا تو ہم نے مورل ہائی گراؤنڈ لیا. اگر کبھی لیا تو ہم نے کبھی کہا کہ مورل ہائی گراؤنڈ ہر پولیٹیکل پارٹی کا کام نہیں ہے. مورل ہائی گراؤنڈ ہمارا اپوزیشن کا الائنس ہے, تو آپ بتائیں نا
ہم نے کب کہا الائنس فار یا تو چلے کہنا ہم تو ویسے ہی ہیں کہ ہم تو چور ہیں ہم تو مانتے ہیں. ہم نے شہباز شریف پھر تو میں کہوں یار اپنے آپ کو چور مانتے ہیں, لوگوں کو بتائیں کہ ہم ویسے ہیں. چور نہیں ہے, نہیں یہ لاسٹ یہ چور نہیں ہے, یہ کلین آرگومنٹس نہ ہو. ملک کی پالیٹکس کو بھی اس طرف جانا چاہیے, ٹھیک اور غلط میں ہم بھائی جان. یہ لیکن یہ کافی لائے ہیں, یہ فلودہ نہیں لائے, میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. یہ کافی لائے ہیں, یہ فلودہ نہیں لائے. رانا صاحب your input sir. فلودہ. کاشف صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو پولیٹیشین ہے وہ بھی انسان ہے, غصہ بھی کھاتے ہیں, ناراض بھی ہوتے ہیں, خوشی غمی پہ اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں. اب آپ چاہتے ہیں یہ پکی لڑائیاں کر لیں اور کیمپ آؤٹ ہو جائیں, اپنے اپنے کیمپس بنا لیں, لیکن یہ نہیں ہوتا سر. ہم یہ نہیں کہہ رہے, میرا کہنے کا مقصد یہ نہیں ہونا. دیکھیں یہ کام مت کریں کہ پالیٹکس کے لیے آپ کی ایڈیالوجیز ڈیفرنٹ ہیں, بالکل ہیں, آپ کے اصول فرق ہے, اسی وجہ سے تو اسی بنیاد پہ تو پالیٹکس ہوتی ہے, ورنہ سارے ایک ہی پارٹی میں ہوتے ہیں. اگر اصول ڈیفرنٹ نہ ہوتے تو ایک ہی پارٹی میں. مسئلہ یہ جب میں یہ کہوں کہ رانا افضل صاحب جو کہ شریف آدمی ہے لیکن چور ہیں جی, کرپٹ ہیں, ان کو آپ ووٹ مت دیں کیونکہ انہوں نے ملک کا ستیہ ناش کیا, اور پھر 2 مہینے بعد میں اور وہ اکٹھے بیٹھے ہو, تو you're misleading the people. That's the only argument. I'm not saying that یہ logically ٹھیک argument اس طرح ہے, پاکستانی politics پہ fit نہیں بیٹھتا, but let's try and take our politics in that direction. So the alternate that you're proposing is that we should have صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں اگر وہ ہمارے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو ہم اپوزیشن میں لیتے ہیں اخلاقی ان کو ایکسپوز کر رہے ہیں. یار خان صاحب تو چھوڑے نا, خان صاحب کا سوال کر لیں, کیوں خان صاحب بیچارے پہ کر رہے ہیں, وہ تو کر چکے, وہ تو یو ٹرن کے بادشاہ ہیں, وہ تو یو ٹرن کے بادشاہ. ایسا رانا صاحب ایک ایسا کڑماس مچ گیا ہے کہ ہر آدمی دوسرے کو چور بھی کہہ رہا ہے, ان کے ساتھ بھی بیٹھا ہے. یہ ڈسٹنکشن کیسے پتا چلے گی لوگوں کو کون کہاں کھڑا ہے, کون ٹھیک ہے کون غلط ہے؟ دیکھیں پرفارمنس الٹیمیٹلی لوگ جو ہے نا سیاسی بیانات سے یا بٹوین دا لائنز, آپ یہ بٹوین دا لائنز کا تو ہمیشہ سے ایک بہت پرانا ایڈیم ہے کہ جب آپ کوئی خبر بھی پڑھتے ہیں تو یو ہیو ٹو ریڈ بٹوین دا لائنز کہ اصل بات کیا ہے. گھوم پھر کے جو پالیٹکس کے اندر تو یہی ہوتا ہے کہ آپ نے پولیٹیکل سٹیٹمنٹس جس کو کہتے ہیں اس کے اندر سے آپ کو ریڈ کرنا پڑتا ہے کہ ریئل سٹیٹمنٹ کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جہاں پہ جو کڑماس جس کو آپ کہہ رہے ہیں آج پڑا ہوا ہے وہ واقعی ایسا مس مینجمنٹ کا کڑماس ہے. اور جو لوگ آج اگر ہم اکٹھے بھی ہو رہے ہیں تو ہم دونوں برابر طریقے سے شاکڈ ہیں کہ یہ بندہ جو آیا تھا جس کے لیے اتنے لوگ خوش فہمی میں تھے, اس کو لانے والے بھی اور اس کو سپورٹ کرنے والے بھی, آج ان کی خوش فہمیاں ختم ہو گئی ہیں. آج ہم چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان جو ہے یہ لے کے ڈوب نہ جائیں, اس لیے ہم اکٹھے ہیں. تو یہ پازیٹیوٹی ہے, یہ نیگیٹیوٹی نہیں ہے. ٹھیک, یہ آپ کہہ رہے ہیں یہ پازیٹیوٹی ہے. چاند صاحب, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ایک ایشو, بڑا ایشو بنے گا. میں اس کے بعد اگلے سیگمنٹ میں آؤں گا ذرا کارکردگی کے اوپر. 45 ڈیز ظاہر ہے ایک گورنمنٹ کا ویو ہے, ایک اپوزیشن کا ویو ہے. چاند صاحب, یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی حکومت کا یہ خیال ہے کہ اپوزیشن کے ہاتھ میں نہیں دینی. آپ رہ چکے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین, آپ کا ویو کیا ہے اس پر؟ لیکن جی اگر تو اپوزیشن کو دیں بھی دیں تو اس میں حرج کو نہیں ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کیونکہ آڈٹ پیراز پچھلی حکومتوں کے ہیں, یہ ایک لاجک تو بنتا ہے, لیکن پھر بھی میجارٹی حکومتی ممبرز کی ہوتی ہے, وہاں جو تعداد کے حساب سے اکیلا چیئرمین تو کر کچھ نہیں سکتا. اور اگر میاں شہباز شریف صاحب کا جہاں تک تعلق ہے, وہ تو ان کا ٹیمپرامنٹ نہیں ہے, نہ وہ بیٹھ سکتے ہیں کمیٹی میٹنگ کے اندر اتنی دیر کہ دن میں ایک ہفتے میں 4 دن اجلاس ہوتا ہے, بہت بڑا بیک لاگ ہوا, کام کرنا پڑتا ہے. تو میرے خیال میں وہ تو کر نہیں سکیں گے. ان کے اس سے علاوہ پھر اپوزیشن کو دینی ہے تو کسی اور کو دینی پڑے گی. پیپلز پارٹی کو دے دیں. آئی تھنک بیٹر آپشن. آپ کو یہ نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی سے بیٹر آپشن پچھلی حکومت بھی ان کی نہیں تھی جو آڈٹ؟ دیکھیں اپوزیشن کو دینی ہے, اب یہ فیصلہ تو 2-3 سال کے نہیں رہ گئے, اگر 2 سال کے پیراز رہ گئے تو لیڈر آف دی اپوزیشن کو بنتی ہے. چاند صاحب ایک تو بتائیں نا, پچھلے 2 سال کے پیراز رہ گئے نا, وہ اس وقت پھر, اور سندھ میں بھی میرا خیال ہے اپوزیشن کو چیئرمین شپ نہیں دیتے, تو وہ اس پہ منوان عمل تو نہیں ہوتا. پارلیمانی روایات کی بات آج یاد صادق صاحب ابھی ٹی وی پہ کر رہے تھے, تو روایات تو اور بھی بہت ساری ہیں جن کو ہم فالو نہیں کرتے. تو میرے خیال میں اس وقت یہ ایشو بنایا ہوا اپوزیشن کا حق بنتا ہے ایشوز بنانا, یہ ان کا میں سمجھتا ہوں جمہوری حق ہے, اس کے اوپر مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن ان کا اکٹھے ہونا, یہ مصطفیٰ کھوکر کی طرف میں دیکھ رہا تھا کہ وہ پرانی باتیں مجھے یاد آ رہی تھی. پتہ نہیں کوئی بڑا ہی مقصد ہوگا جس کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں وہ کون سا مقصد ہے, اللہ خیر ہی کرے. کیڑا مقصد ہے پائنو, کون مقصد ہے؟
اگر کوئی مقصد ہوتا تو پھر ہم شہباز شریف صاحب کو ووٹ نہ تو کر دیتے. اس ٹائم کیا مقصد تھا ووٹ نہ دینے؟ دیکھیے اس ٹائم مقصد ہی یہی تھا ہمارا پہلے دن سے. پہلے دن سے ہمارا جو الائنس ہے شہباز صاحب پر ان کی پوزیشن ہماری بڑی واضح ہے اور بڑی. انہوں نے کہا تھا شہباز صاحب کے علاوہ کوئی اور ہوگا تو ووٹ ڈالیں گے. کاشف یہ بھی بات تھی. یہ صاحب کو سنو ہی ایز اے ڈس ایڈوانٹیج. یہ جو آج اتحاد ہوا ہے یہ مجھے پیور پارٹی کے اندر جو مصطفیٰ کھوکھر کا گروپ ہے آج پھر وہ مجھے ایک دفعہ شکست خوردہ نظر آ رہا ہے اس اتحاد کے بعد. کتنی والی شکست کھائے گا ہے دسو. اللہ ہار کے عادت ہو گئی ہے. بلاول گروپ ہاری جاتا ہے. اللہ خیر کرے یہ جو گروپ ہے جس کے لیے ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ کرے یہ آزاد ہو جائیں یہ آج پھر شکست خوردہ ہو گئے. کی کہہ رہے ہیں؟ اب میرے خیال سے کامنٹ کرنا مناسب نہیں ہے. میرے دوست بھی ہیں اور اب پی ٹی آئی میں بھی ہیں تو پیپلز پارٹی کی سیاست پہ کامنٹ ان کے لیے بھی کرنا مناسب نہیں ہے اور میرے لیے بھی اس بات پہ کامنٹ کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن جو بات آپ نے بلاول گروپ ہیز اپوزیشن جو بات آپ پہلے کر رہے تھے, دیکھیے اپوزیشن کا جو الائنس ہے اس کو بھی بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا. پہلے دن سے اپوزیشن تو بہت ٹف سٹانس لینا چاہتی تھی, وہ تو اوتھ تک لینے پہ تیار نہیں تھے پولیٹیکل پارٹیز اور لوگ. ہم نے انہیں قائل کیا کہ آپ قومی اسمبلی کے اندر آ کے اوتھ تو لیجئے, معاملات کو اس نہج پہ نہ لے کے جائیں کہ پہلے دن ہی آپ احتجاج شروع کر دیں, اسلام آباد میں احتجاج کریں. ایک بڑے لمبی چوڑی فہرست تھی پروگرام کی اور احتجاجی تحریک کی کہ اس کو ابھی رہنے دیں, ان کو غلطیاں کرنے دیں, ان کو حکومت کرنے کا موقع دیں. تیسری قوت کو فائدہ ہو جائے گا اگر آپ نے پہلے ہی دن پی این اے کی تحریک والا کوئی معاملہ پیدا کرنا شروع کر دیا. تو ہم قطعاً ملک کے اندر کوئی ایسا نہیں چاہتے کہ جس سے کرائسس بڑھے. حکومت کو موقع ملے, وہ اپنی پالیسیز لے کر آئے, اگر وہ پوری کر لے ٹھیک ہے. کمیٹی ہمارا مطالبہ تھا, دونوں ہاؤسز پہ مشتمل کمیٹی بن جائے, الیکشنز کے اندر انویسٹیگیشن کر لے, وہ بن گئی ہے. اس کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنی جو ایویڈنس ہے ان کے پاس وہ لے کر اس میں آئیں گی اور اس کے اندر دیکھ لیں گے کہ الیکشن وہ فری اینڈ فیئر تھے یا نہیں. 45 دن. سر یہ بڑے سیانے لوگ ہیں, یہ جمہوریت اور سویلین بالادستی کے خلاف کہتے ہیں کہ یہ درندہ ہے, یہ چور ہے, یہ ڈاکو ہے, یہ پیٹ چیریں گے, یہ کریں گے, یہ کریں گے. اسی کی خاطر کہتے ہیں کہ گرینڈ بڑا مقصد, خوش ہو جاؤ, آپ کے گھر سویرے موٹر سائیکل 1 to 5 کھڑے ہوں گے اور اس پہ چڑھ کے سواریاں کرو, ہم اکٹھے, ہم ساتھ, ہم کل آپ دیکھیے گا اللہ کے فضل سے وہی شہباز شریف ہے, وہی سارا کچھ ہے, وہی نواز شریف ہے, وہی سکے ہیں, رخ بدل جاتے ہیں. ان پہ نہ جائیے گا. یہ اللہ کے فضل سے انہوں نے ہمیں اسے گھمنڈ گھیری میں پچھلے 30-35 سال سے باریاں ریگڈ سارے اس ملک کے ادارے, اپنے بندے بٹھاؤ, اپنی پبلک اکاؤنٹ کمیٹیاں بٹھاؤ. شاہ صاحب پاناما پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں آیا, 8 اداروں نے ہینڈز اپ کیا, شاہ صاحب نے ہینڈز اپ کیا, گو ایڈ. 450 ارب کا 450 ارب کا سرکولر ڈیٹ آیا, 450 ارب کا سرکولر ڈیٹ آیا. الحمدللہ وہ آڈیٹر جنرل بلند اختر رانا کو پرچے کروا کے گھر بھجوا دیا اور ایک دن میں کچھ بھی نہیں ہوا. بٹ آپ لوگوں نے تو سندھ میں بھی نہیں لگایا نا پبلک اکاؤنٹ. 10 سال نہیں لگایا. اور بلاول کہہ چکے ہیں, پیپلز پارٹی آلسو نہیں, بلاول کہہ چکے ہیں مساق جمہوریت ختم ہو چکا ہے. بلاول صاحب کہہ چکے ہیں. ہم اخلاقی پوزیشن جو مسلم لیگ نون کی ہے, پولیٹیکلی ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ اگر 1 یا 2 سال کے بھی پیراز ہیں تو پی ٹی آئی احتساب سے کیوں بھاگ رہی ہے. انہوں نے تو بڑی کلین گورنمنٹ دینی ہے نا, اور 1-2 سال کے جو پچھلے پیراز جب گزر جائیں گے تو اگلے 5 سال کے تو انہی کے ہوں گے. ویو ہے کہ اپوزیشن کو دینا چاہیے. ہمارا ویو ہے کہ اپوزیشن تو سندھ میں کیوں نہیں دیا؟ سندھ میں اس پہ اپرائزڈ نہیں ہوں, میں چیک کر لوں گا. آپ کو بتا رہا ہوں, میں چیک کر لوں گا, میں چیک کر کے اس پر آپ کو رسپونڈ کر دوں گا. میرے پاس اس کی کیا مساق جمہوریت صرف اسلام آباد میں لاگو ہے, کراچی میں لاگو ہے؟ نہیں, اگر میرے پاس اس کے اوپر انفارمیشن ہوتی ہے میں آپ کو رسپونڈ کر دیتا. میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں, وہ بیک گراؤنڈ بھی چیک کر لیتا سارا. نہیں سر, میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں. دیکھیں مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ پنجاب کے اندر کیا پریسیڈنٹ رہا ہے, مجھے یہ بھی نہیں پتا میاں محمود رشید صاحب پی ایم ایل این کہہ سکتی ہے, پی ایم ایل این نے میاں محمود رشید کو 5 سال بنا کے رکھا. خیبر پختونخوا کے اندر کیا پریسیڈنٹ رہا ہے وہ بھی مجھے کوٹ کر دیں تاکہ پھر میں سارے دیکھ کے. مولانا صاحب صاحبزادے تھے وہاں پہ, فائن ناٹ مسٹیکن وہاں کا محمود رشید صاحب چیک کر لیتے ہیں. نہیں, انہوں نے بلاول صاحب نے آپ کے ٹی وی پروگرام کہ جب میثاق جمہوریت ہی ختم ہو گیا تو ہم کیوں گئے. یہ وسیم بادامی کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ اگر میثاق جمہوریت ہی نہیں ہے. ہو گیا تیرا شو نواز. میاں صاحب رانا صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں میں بالکل کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر فیڈرل گورنمنٹ کا نیشنل اسمبلی کے کوئی پریسیڈنٹس ہیں تو وہ نیشنل اسمبلی کے ہیں. پروونسز میں اگر نہیں ہو رہے تو نہ ہوں, اس کا اس سے کیا تعلق ہے. لیکن یہ آپ کا اخلاقی, آپ کی بات اخلاقی طور پر ٹھیک ہے رانا صاحب, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کا جو وہ ڈیمانڈ ہے اس پر یہ ہے کہ ادھر بھی بنا دیں, ادھر بھی آپ کا مضبوط ہو جائے گا تھوڑا. یہ سرکولر ڈیٹ ذرا بریک کے بعد, کیونکہ اس میں ذرا اکانومی بھی آ جائے گی 45 دن کی کارکردگی میں, آپ ذرا اس پہ ذرا بہتر بات کر سکیں گے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کا واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन कौन बनेगा, ज़ाहिर है इसके ऊपर तो मामला अभी फंसा हुआ है। ऑपोजिशन इस बात पर बज़िद है कि ऑपोजिशन को मिलना भी चाहिए। अगर PMLN के 2 साल, अगले 2 साल में ऑडिट PMLN की गवर्नमेंट का होना, तो बेशक पीपल्स पार्टी से किसी को अगर बना दें तो वो भी एक अच्छी रिवायत बन सकती है कि पीपल्स पार्टी के किसी अच्छे क्रेडिबल आदमी को, साफ सुथरे आदमी को इस कमेटी का बना दिया जाए। लेकिन मेरे ख्याल है ये तो बहस अब चलती रहेगी अगले चंद दिनों में। हुकूमत की कारकर्दगी 3 महीने का कहते भी है, लेकिन मैं राणा साहब से अगर इजाजत दें मुस्लिम लीग से शुरू करूं। सर 3 महीने का कहते भी है कि 3 महीने का वक्त देना चाहिए, लेकिन जाहिर है अब बहस तो होगी इन चीजों पर। हाउ डू यू रेट द फर्स्ट 3 months और या फर्स्ट मंथ एंड हाफ 2 months PMLN PTI? देखिए फर्स्ट 3 months में गवर्नमेंट की, फर्स्ट 45 days में गवर्नमेंट की कोई डायरेक्शन नज़र नहीं आ रही कि इनकी डायरेक्शन क्या है। ये उम्मीदों पे बैठे हुए हैं और अभी इनका बहुत बड़ा पिलर था कि सऊदी अरेबिया जो है उसके साथ निगोशिएशन होगी तो पता नहीं क्या होगा। तो उसमें मेरा ख्याल है कि जो डेफर्ड पेमेंट पे ऑयल का था, जिसके ऊपर ये बहुत बड़ा सहारा ले रहे थे मेरी नज़र में, वो तो मुझे लगता है कि मटीरियलाइज नहीं हुआ। जो रिफाइनरी की बात है वो बिल्कुल बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, अल्लाह करे कि वो मटीरियलाइज करे। ऑयल सिटी वॉज ऑलवेज प्लान्ड इन ग्वादर, और वो अगर पहला भी उसके ऊपर पहली भी उसकी ईंट लगी तो वो 2020 से पहले नहीं लगेगी। उसका पहली अगर फाउंडेशन स्टोन भी इन्होंने ले किया तो वो 2020 से शुरू होगा। तो इसी तरह से पॉम्पियो के साथ जो इनकी मीटिंग राणा साहब, खारजा पॉलिसी को छोड़ते हुए अभी तक कोई रोड मैप सामने नहीं आया PTI का। दैट्स अ बिगर प्रॉब्लम कि अभी हम उसको जज किस बुनियाद पे करें, कि जज तो उस पे करेंगे, कोई फैसला होगा उस पर बहस होती है कि ये फैसला ठीक है या गलत है। सो वी हैवंट सीन अ रोड मैप एज येट। देखिए मैं सिंपल करूं, जो सबसे बड़ा चैलेंज हमारी जो इकॉनमी का था, जिस पे हमें आप ब्लेम कर भी सकते हैं, वो ये था कि हमारा फिस्कल डेफिसिट था, ट्रेड डेफिसिट था और डॉलर्स की शॉर्टेज थी। डॉलर्स की शॉर्टेज को पूरा करने का आपके पास नॉन सोर्सेज हैं, या FDI है, या रिमिटेंसेज हैं, या एक्सपोर्ट्स हैं, या लोन्स हैं। अच्छा, ये जो बाकी 3 पहले फैक्टर्स मैंने बताए वो इतनी जल्दी चेंज होने वाले नहीं हैं, और पाकिस्तान ट्रेडिशनली एक डेफिसिट बजट पेश करता है और लोन्स पे जाता है। तो मैं समझता हूँ कि उस चीज़ को ये हेज कर रहे थे कि हमें शायद चंदा मिल जाएगा, सपोर्ट मिल जाएगी। वो एक होपफुल एक ख्वाहिश हो सकती है, हकीकत बनने में टाइम लगता है। तो आज अगर आप फॉर एग्जांपल 10 अरब डॉलर का उठा लेते हैं डॉलर, और वो डॉलर आपके पास आ जाते हैं, तो उसका इक्विवेलेंट 10 अरब डॉलर आप रुपी लोन पाकिस्तान का जो है रिटायर कर देते हैं। तो आपका लोन तो नहीं बढ़ा, लेकिन आपके जो अवाम हैं उनके पास एक जो ग्रोथ पैटर्न जा रहा है, जो इंपोर्ट हो रही है मशीनरी, जो इंपोर्ट हो रही है डेवलपमेंट के इंस्ट्रूमेंट्स, वो आपके आ जाते हैं। और आपका जो लोन है वो रुपी से शिफ्ट होके डॉलर पे आ जाता है, और उसके ऊपर डॉलर लोन सस्ता भी है। और फिर आपके अगर प्रोजेक्ट ऐसे लग जाते हैं जो अर्निंग प्रोजेक्ट्स हैं, तो यू कैन पे बैक द प्रिंसिपल अमाउंट। सर, आप लोगों ने ये क्यों नहीं किया वैसे राणा साहब? अगर आपको ये पता है कैलकुलेशंस, तो व्हाई डिडंट यू डू इट? हमारे पास देखें, हम मुझे बताएं कि जिन हालात से आपको किसी ने डिस्कस किया कि ज़रब अज़ब की कॉस्ट क्या थी, कितने अरब डॉलर थी? फिर आप लेकिन ज़रब अज़ब की वजह से जा रहे थे। राणा साहब, प्रॉब्लम ये है ज़रब अज़ब की वजह से आपकी हुकूमत काम करना छोड़ नहीं देती ना। हमारे जो चैलेंजेस थे, देखिए हमारे जो चैलेंजेस थे वो बड़े डिफरेंट थे। हम आ रहे थे इस तरफ, हमारे अगले स्टेप्स आने थे, और अब नेक्स्ट कब आने थे? 5 साल तो पूरे किए आप लोगों ने। तो देखिए हमने डैम के ऊपर डैम नहीं सर, आप तो इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, आप मशीनें मंगा कर अपनी ग्रोथ बढ़ाने की, अपने पैसे बढ़ाने की बात कर रहे हैं, वो क्यों नहीं किया आप लोगों ने? बिल्कुल हम इस साइकिल में थे। हमारी 5.83% से 5.8 पे हम ऐसे ही तो नहीं आ गए, और हमने अगले साल की फोरकास्ट जो थी 6.1 6.2 की, आज इनकी जो फोरकास्ट है वो 4.7 पे आ रही है। चले मैं कुछ कहना चाह रहे थे आप इसमें। मैं ये कहना चाह रहा था कि चैलेंज जो था हमारी इकोनॉमी को, असल चैलेंज वो था जब ऑयल की पर बैरल कीमत 150 डॉलर फी बैरल थी, और यहाँ पर $26 तक भी गया और वो भी लोगों को ट्रांसफर नहीं किया गया। फिर आज $80 पर बैरल है, और $150 फी बैरल तेल लेने के बावजूद आपकी एक्सपोर्ट्स हमारे दौर में इस मुल्क की तारीख में हाईएस्ट रही हैं।
25 अरब आप तो अभी डॉलर बांग्लादेश से भी नीचे चले गए थे, हमारी $19 बिलियन, बांग्लादेश $35 बिलियन की Exactly. और हमारे दौर में $25 बिलियन तक एक्सपोर्ट्स आपकी पहुंची है। देखिए आपकी इकोनॉमी के साथ क्रॉनिक इश्यूज है, और इसके ऊपर हम सारे बैठकर कई दफा गुफ्तगू कर चुके हैं कि जिस फंडामेंटल चीज को आपने एड्रेस करना है वो है आपने अपनी टैक्स बेस बढ़ानी है, राइट? मैं आपको एक चीज सुनाना चाहता हूँ। Go ahead. आपने ये टैक्स बेस का जिक्र किया, मुझे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा का एक इंटरव्यू मैंने देखा है, तो मैं चाहता हूँ वो आप भी सुने जी। और ये Privatize प्रॉब्लम करें। नहीं, हाँ प्राइवेटाइज करें, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, जो प्रॉब्लम मोहतरमा अपने वक्त में बता रही थी, क्यों नहीं, अभी तैयार नहीं है, वो अपने वक्त में बता रही थी, इसी तरह अंग्रेजी में चला दे बेशक, कि हमारे 8 लाख टैक्स पे 7 लाख शायद होंगे। एग्जैक्टली आज भी 7 लाख आज टैक्स भी। पे। अच्छा, क्या वजह, और- आपकी 5 साल और- गुजर गए, उनके 5 साल गुजर काशिफ, गए। उन 7 लाख में से 2 लाख जो है वो टैक्स पेयर्स हैं जो बिजनेस करते हैं, बाकी सारे सैलरीड क्लास है जिनका एट सोर्स काट जाता है, जिनका एट सोर्स काट जाता है, और जिनके ऊपर इस बजट के अंदर टैक्स बढ़ाया गया। आप हुकूमत की तरजीहात की बात कर रहे थे कि अभी हमें पता नहीं चला कि इनकी तरजीहात क्या होंगी। मेरे ख्याल से ये जो बजट लेकर आए हैं, इस बजट के अंदर इनकी तरजीहात का अंदाजा वो क्या है? अब किसी को इस चीज का, ज्यादा लोगों को इस चीज का इल्म नहीं है कि इन्होंने हायर एजुकेशन में इन्होंने 4.5 बिलियन रुपीस की इन्होंने कट किया। फेडरल एजुकेशन 1.5 अरब रुपया इन्होंने कट लेकिन लगाया। ऐसे इकबाल साहब को तो उन्होंने खड़े होकर कहा था कि नहीं करेंगे कट, आपको याद है जब, लेकिन ये किया इन्होंने बजट जब में, और सिर्फ बात पर्ची भेजी थी एहसन इकबाल साहब ने असद उमर को, ने कहा कि एहसन इकबाल साहब का वो आया कि हायर एजुकेशन का इस पे कोई अटकट नहीं। काशिफ बात यहीं पर खत्म नहीं होती। 14 अरब रुपए सेहत के इंसाफ की इन्होंने बात की, 14 अरब रुपए इन्होंने हेल्थ पे कट लगाया। अपना मैनिफेस्टो 100 डे प्लान उठाकर देख लें, उसके अंदर इन्होंने प्रोविंशियल डिस्पैरिटी खत्म करने की बात की है। 1.5 अरब रुपया इन्होंने जीबी और कश्मीर का इन्होंने कट लगाया। अपने 100 डे प्लान के अंदर इन्होंने एग्रीकल्चर की बात की, 7 अरब रुपया इन्होंने एग्रीकल्चर के लिए रखा, लेकिन उस 7 अरब में से 5 अरब जो है वो फर्टिलाइजर कंपनी, ये गलत कट है, ये गलत कट है। तो ये पैसे जो पैसे चाहिए। अब मुझे ये बताइए कि जो इस वक्त जो आपका गंदम का आपका सोइंग का सीजन आ रहा है, यूरिया की जो कीमत है वो इस वक्त 1700 से 1800 रुपए पर बैग है। गैस की कीमत आप ऑलरेडी बढ़ा चुके हैं, वो यही यूरिया की कीमत जो है तो ये 2000 महंगाई है। भट्टी साहब देखिए, पहली बात तो वही है कि गंजी नहाएगी क्या, निचोड़ेगी क्या। कोई शक ही नहीं है कि हम वेंटिलेटर पे हैं, इसमें तो कोई शक अब नहीं होने। 28,000 अरब कर्जे, 1200 अरब का सर्कुलर डेट, कोई इदारा काम नहीं कर रहा, ऑपोजिशन कह रही है आईएमएफ से 10 अरब जो लेना तो नहीं, हम ये कह रहे हैं कि आईएमएफ से आपने पैसे लेने तो लें, लेकिन आप ट्रांसपेरेंसी करें, पार्लियामेंट को एतमाद में लेकर आए। ये मत करें कि आप कहें कि हम कर्जा नहीं ले रहे, कौम को डार्कनेस में रखें और फिर ले भी रहे। और जो सऊदी अरब अभी पता चला है जो बाहर का था, वो सारा अल्हम्दुलिल्लाह ट्रंप ने उस बैरुल कायल फेर दिया उन उम्मीदों पे। ट्रंप ने चौनी नहीं लेने दी। आज तो ट्रंप ने वो सऊदी अरब को भी कह दिया ना कि मैंने सलमान को कह दिया 2 दिन हुकूमत तेरी नहीं चल सकती। तो वो ट्रंप की दुनिया में पाकिस्तान इस वक्त अब IMF का आखिरी ऑप्शन रह गया और हुकूमत जाएगी, मुझे लग रहा है कि वो जाएगी। लेकिन जो आप कह रहे हैं ना कि हुकूमत की 45 दिन की कारकर्दगी, आपने एक बड़ा खूबसूरत सवाल, पहला सवाल आपसे जब हम मिले थे तो पहला सवाल ही आपसे उन्होंने किसी काशिफ वज़ीर आज़म ने कहा था, काशिफ आप बताएं। तो वो आपने जो वो बात है ना, वो भी एक तो राइट पीपल फॉर द राइट प्लेस बिल्कुल नहीं हो सके। बिल्कुल जुल्फी बुखारी से आगे वो रज़ाक दाऊद, जुबैदा जलाल, बाबर अवान चलो निकल गए, बाकी सारे A to Z ब्यूरोक्रेसी सारी शहबाज शरीफ की, जिन पे कल तनकीदें होती थी। तो वही है, क्या करें। नहीं, बहुत सारे बहुत अच्छे लोग खुड्डे लाइन लगे हुए, जिनकी तारीफें करते थे वो खुड्डे लाइन लगे हुए हैं, जिनकी तारीफें करते थे। यानी मैं तो कहता हूं कि ये हुकूमत PTI के नहीं है, ये राना साहब को इनको खुश होना चाहिए कि ये सारी कौमी हुकूमत है। नून लीग, पीपल्स पार्टी, फलाना फलाना, हमने बुजदार, इन्होंने तहसील नाज़म राना साहब, हमने प्रमोशन कर दी, हमने CM बना दिया, बाकियों को अच्छे अच्छे ओहदे दिए। जहां जेब इन्होंने वो पंजाब में खुड्डे लाइन लगा हुआ था, हमने CBR का चेयरमैन बना दिया। तो ये तो अल्लाह के फजल से कौमी हुकूमत है। एक दूसरी जो आपने कहा था तैयार नहीं थे, जो आपने उस दिन आप सवाल पूछा था कि वज़ीर आज़म से कि आप तैयार नहीं थे, वो वाकई तैयार नहीं थे। आज इसहाक डार की कुर्सी पर बैठकर मुझे वो इसहाक, आधा चेहरा उनका शौकत अजीज़ का लगता है, आधा इसहाक डार का असद उमर का लगता है। वो जो ग्लैमराइज, वो जो ख्वाब दिखाते थे, वो जो दरख्तों को बीचों बीच रास्ते निकाल लेते थे, असद उमर साहब आज धड़म से नीचे गिरे हैं और उनको पता है। और एक बुनियान और एक निक्कर रहेगी इस कौम के पास। पता है 200 अरब सिर्फ दिया है पिछले साल मोबाइल टैक्सेस ने, और आके इन्होंने मोटरवे पे भी 26 रुपए 60 रुपए बढ़ा दिए आते। ये कोई आवाम को ये कहते थे अमीरों से करेंगे, बड़ों को पकड़ेंगे। 75,000 है हमारा हाई टैक्स रेट, ये 1 करोड़ होना चाहिए था। किधर गए वो? अच्छा, गैस की लाइन जो है चोरी, कोई काम नहीं किया।
بجلی کے وہ جو ٹرانسمیشن لاسز اور ٹرانسمیشن اور لائن لاسز کوئی کام نہیں کیا. NTDC جو ٹرانسمیشن پہ 2.5 ارب روپیہ ان کا بھی کٹ لگا, جن پہ ہے ان پہ بھی نہیں کیا, وہ کچھ بھی نہیں کیا, صرف وہی جو ایک سمپل سادہ سا ہے کہ آپ غریب پہ آپ اگر ہوتے یہ نہیں ہونا تھا, اس سے زیادہ ہونا تھا. ہم نے میں چاند صاحب کا جواب لے لوں پھر میں آپ سے لے لیتا ہوں. چاند صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی. چاند صاحب یہ آپ کی حکومت کے خلاف جو بڑا یہ جو آپ ظاہر آپ نے بجٹ دیا ہے, دس از دی آرگومنٹ اگینسٹ کہ اب وہ کہہ رہے ہیں ادھر بھی کٹ ہے ادھر بھی کٹ. دیکھیں کاشف بھائی, میں مصطفیٰ صاحب کی بات سن رہا تھا. اب جب حکومت وینٹیلیٹر پہ جو اکانومی دی گئی ہے, جو ملک کا ستیہ ناز کر کے جو ملک حوالے کیا گیا ہے, اب IMF کے پاس جانے کے علاوہ اور آپشنز کیا ہیں یہ بھی ڈسکس آپ کر لیں. اس ملک میں کٹوتی جو بجٹ 3 مہینے کی حکومت کو پچھلے سال پیپلز پارٹی PTI نے اکٹھے کہا تھا کہ آپ کا حق ہی نہیں بنتا یہ 5واں بجٹ 6واں بجٹ دینے کا جو پچھلی نون لیگ کی حکومت نے دی تھی. آپ تو جا رہے ہیں, آپ نے PSDP فضول اتنی آن گوئنگ اسکیمیں کر دی تاکہ آنے والی حکومت کا ہم بوجھ ڈالیں اس پہ. سارا جان بوجھ کر انہوں نے ایک فوج سارے غلط فکر دیے FDR کے ہر چیز کے. اب اس کے علاوہ ریوائز چیزیں کرنے کا ریوائز کرنی پڑیں گی اور کرنی ہوگی اس وقت ہوئی. ہاں دوسری بات ٹھیک ہے, جو مہنگائی ہے وہ بالکل نہیں ہونی چاہیے لیکن ہو رہی ہے, یہ بھی حقیقت ہے. اور زراعت کے اوپر زیادہ توجہ دینی چاہیے تھی, وہ کم دی گئی ہے, یہ بھی حقیقت ہے. لیکن تھوڑا سا کرائسس میں اس وقت ہے گورنمنٹ, اور میں سمجھتا ہوں اس وقت مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. پچھلی حکومتوں نے بھی مشکل فیصلے کیے مختلف اوقات میں, اس حکومت کو بھی کرنے پڑیں گے. لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ جو دعویٰ کرتا ہے اس کو عمل بھی کرنا چاہیے. یہ بھی میں بھٹی صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. اور لیکن دعا کریں آپ الگ الگ چند مہینوں میں مشکل فیصلوں کے بعد امید ہے اچھی چیزیں ہو جائیں گی, کیونکہ آنیسٹی اور انٹیگریٹی اور اس کا بھی ڈیلیور, اس کا بھی فلٹر ہو کے نیچے عوام پہ اثر آئے گا. ایمانداری کا بھی یہ ضرور آئے گا. ویسٹرن انٹرسٹ نہیں ہوں گے تو اگر کارپوریٹ سیکٹر کے ساتھ ویسٹرن انٹرسٹ پیدا ہو گئے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. لیکن وہ کافی ٹھنڈی ہو گئی تھی. بلاول صاحب کی ایک پھر اور خوبصورت تقریر سنی ہے نا آپ نے, جتنا مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب تقریر بنانے سے اور تقریر کرنے تک وہ کرتے ہیں نا محنت, آدھی محنت کر لینا کبھی سندھ پہ ایمان سے آدھے مسائل. کل وہ بات کر رہے تھے لینڈ مافیا کی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ اندازہ کریں, اور وہ باقی لینڈ چھوڑ دیں. 20 ارب کی متروکہ وقف املاک سندھ میں قبضہ ہوا ہے, 35 ارب کے رفائی پلاٹ. وقف املاک ہے اچھا سنیے آگے سنیے, کیا کس نے یہ میں ابھی بتا. اچھا دوسری بات, وہ بات کر رہے تھے کسانوں کی, کسانوں کو رعایت ملنی چاہیے. وہ جو غریب کسان جن کی شوگر ملنے ہیں, جن کے نیپرا قوانین تبدیل ہو جاتے ہیں, یار یہ آپ زیادتی کر رہے تھوڑی سی. اتنے غریب آدمی فلودے والے کے 2.5 ارب روپے کا ارب پتی بنا دیا انہوں نے. فلودے والے کو انہوں نے نہیں, جسے بھی بنایا جھانگ کا اسٹوڈنٹ ارب کروڑ پتی بن گیا بیٹھے بیٹھے. اب اور کیا کر کے دیں کسی کو. میرے گھر آپ کی بات نہیں کر رہے, میرے گھر میں بجلی آپ اشارہ جس طرف کر رہے ہیں میں بھی سمجھ رہا ہوں, میرے گھر میں لیکن یہ اشارہ کرنا بھی وداؤٹ اینی ایویڈنس درست نہیں. لیکن دکھ یہ ہے کہ میرے گھر اس ملک میں فلودے والا ارب پتی ہو گیا, میرے اسٹوڈنٹ کروڑ پتی ہو گیا, اور کیا چاہیے. یہ کہہ نہیں وزرداری صاحب کے پیسے نہیں, وہ ویسے بائی دا وے کیا تو باہر بھی ہوتے ہیں, لاٹریاں نکلتی ہیں. اچھا ایک تو یہ بریک کے بعد اس لاٹری میں بات کرتے ہیں, بریک لیتے ہیں کے بعد. بینظیر بھٹو صاحب اگر تیار نہیں ہے جی, اوکے جی بریک لیتے ہیں, بریک ہوگا. People, only 800,000. That is not even 1 million pay tax. And out of those 800,000, 500,000 are government servants. So that tax is deducted at source. And that comes to only 300,000. And I kept telling my machinery that just take the big cities, Islamabad, Lahore, Karachi, the big cities. And I said, go out there and see if there's a man who has a Land Cruiser. A Land Cruiser costs $200,000 in Pakistan. If he has a Land Cruiser, he should be paying tax. I said, go out and see who has a house that is built on more than 1,000 square yards. محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ تقریباً 15-20 سال پہلے یہ بات کر رہے تھے, اور آج بھی ہم یہی بات کر رہے ہیں. تو ہم یہ بدل کیوں نہیں پائے؟ رانا صاحب آپ سے شروع کرتا ہوں, کلوز دا پروگرام ہیئر. رانا صاحب, بی بی کہہ رہی ہیں اس وقت 13 کروڑ آبادی تھی, آج 22 کروڑ آبادی ہے. اس ٹائم 8 لاکھ ٹیکس پیئر تھا, آج آپ نے بڑے فخر سے کہا 11 لاکھ ٹیکس پیئر. کیوں نہیں بدل سکے 20 سال میں ہم یہ سب؟ دیکھیں یہ بالکل یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, اور اس کے اوپر کام, اس کے اوپر ڈیٹا اکٹھا, اوتھینٹک ڈیٹا. ہمارے دور میں ڈیٹا بینکس بن گئے, اور اب ہمارے پاس PIA اور دوسری ایئر لائن کے ٹکٹس کا ریکارڈ ہے, گاڑیوں کی رجسٹریشن کا ہے, پراپرٹی کا سسٹم ان پلیس کیا, جس کو انہوں نے سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی ایک مرتبہ پھر, لیکن فارچونیٹلی پبلک پریشر اتنا آیا
کہ اس کو سیبوٹاج نہیں کر سکے. اب ان کے پاس ڈیٹا بینک موجود ہے. اب دس از دا ٹائم ناؤ ٹو گو آفٹر دیم. اور اب آپ کے پاس OECD کا ڈیٹا بھی آ گیا جو اوورسیز پاکستانیوں نے باہر رکھا ہوا ہے پیسہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں ہماری گورنمنٹ نے کرنا شروع کی. سر نہیں کی نا, پرابلم اسی وجہ سے تو یہاں کھڑے. مسئلہ یہ ہے کہ پھر وہ اسد عمر کھڑے ہو کے کہتا کہ 60 سال کا کام 60 دنوں میں یا 40 سال کا 40 دنوں میں. Why could we not fix it? میں ذرا وقت کم ہے, میں ذرا فریم ورک اور لیجسلیشن. اچھا آپ کہہ رہے فریم ورک اور لیجسلیشن وہ دونوں ان پلیس ہیں. دیکھیں کاشف, ہمیں اپنے فیلیئرز بھی تسلیم کرنے چاہیے. ہم خواہ صرف آرگومنٹ سے کہ نہیں ہم فیلئر تسلیم ہی نہ کریں اور میں گنوانا شروع کر دوں کہ ہم نے یہ کیا یہ کیا. صورتحال تو بہتر نہیں ہوئی. آج بھی جو اس وقت شہید بی بی نے جو ذکر کیا اور آج کی جو فگرز ہیں وہ کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے ایک دوسرے سے. بہت فرق ہے. اس نے 13 کروڑ کی آبادی میں آج 22 کروڑ کی آبادی میں اتنا ٹیکس پیئر ہے. آج 22 کروڑ کی آبادی میں اتنا ٹیکس پیئر ہے. تو ہمیں اپنا کلیکٹیو فیلئر جو ہے وہ تسلیم بھی کرنا چاہیے. دوسری چیز میرے خیال میں, آپ نے اگر اپنا ٹیکس سسٹم کو ریفارم کرنا ہے, آپ جتنی مرضی ہے کوشش کر لیں, آپ کو آؤٹ آف دا باکس سولوشن لے کے آنے. لیکن سر مجھے کلوز بھی کرنا پروگرام 30 سیکنڈ رہ گئے. لیکن پرابلم پتہ کیا ہے, جب دکانداروں پہ ٹیکس لگا, عمران صاحب جا کے کھڑے ہو گئے, اس وقت اپوزیشن میں تھے, ان لوگوں کے ساتھ اور پریس کانفرنس کرتے. ہوتا یہ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں نا تو ہم سارے جا کے ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں جو جن کے ہمارا خیال ہے ادھر سے ووٹ مل جائے گا. حکومت کو ہم جب دوسری حکومت ہوتی ہے اس کو روک دیتے ہیں. اب اپنی حکومت کی باری آپ ٹیکس لگائیں گے, یہ جا کے ادھر کھڑے ہو جائیں گے کیونکہ آپ بھی یہی کام کر رہے تھے اس وقت. پہلی بات اپوزیشن بھی اصولی اپوزیشن نہیں ہے. ہاں پہلی بات تو یہ کہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ رانا صاحب نے کہا وہ ڈیٹا آ گیا ہے, تو اس ڈیٹا میں وہ ایون فیلڈ اور وہ سارے ہی ہوں گے. ظاہر ہے وہ حکومت کے لیے بڑا اچھا ہو جائے گا, اور بیری پینٹ ہاؤس, بیری قزاق, سویر سارے آ جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو دکھ یہ ہے کہ تحریک انصاف ابھی تک حکومت میں نہیں آئی اور مسلم لیگ نون ابھی تک اپوزیشن میں نہیں آئی. یہ بہت بڑا دکھ ہے. بہت شکریہ تمام مہمانوں کا. ناظرین مسائل ہیں, مسائل اکیلے کوئی حل نہیں کر سکتا, لیکن دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. $1 ڈیل کھیلو اور جیتو 100 گاڑیاں اس رمضان جیتو پاکستان میں. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ $1 یعنی 100 روپے میں کیسے ملے گی آپ کو گاڑی؟ تو اس کا طریقہ نہایت ہی آسان ہے. سب سے پہلے ARY سہولت والیٹ یا جیتو پاکستان کی اپلیکیشنز کو اپنے فون میں ڈاؤن لوڈ کریں اور پھر $1 ڈیل میں خود کو رجسٹر کریں.